अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपके मेज़बान आसमा इकबाल। और नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया भर में मौसमियाती तब्दीलियां जो हैं वो बहुत ज़्यादा रूनुमा हो रही हैं। ख़ासतौर पर अगर हम जनूब एशियाई ममालिक की बात कर लेते हैं तो हम ये जानते हैं कि पहले यहाँ बहुत ज़्यादा हीट वेव थी। अभी कुछ दिन पहले ही की बात है, लेकिन उसके बाद चूँकि बहुत सारे ममालिक में प्री मानसून बारिशें जो हैं उनका आगाज़ हो चुका है, लेकिन जिस तरह से बारिशों के बारे में सोचा गया था उससे बहुत ज़्यादा बारिशें जो हैं वो हो रही हैं। गैर मुतवक्के इनको रिकॉर्ड किया जा रहा है। भारत है, बांग्लादेश है, चीन है, अफ़गानिस्तान है और साथ ही साथ पाकिस्तान है। यहाँ हम देख रहे हैं कि ये बारिशें बहुत ज़्यादा बहुत सारी जगहों पर तबाही मचा रही हैं और बहुत सारी जगहों पर इत्तलात हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में भी तबाही मचा सकती हैं। अभी 2 रोज़ कबल इस्लामाबाद में, जो इस्लामाबाद के रिहायशी हैं वो जानते हैं, जो इस्लामाबाद में नहीं रहते उनके लिए हम बता दें, आपके इल्म में भी होगा बहुत सारे नाज़रीन के, कि यहाँ जून में जब कहा जाता है कि 21 और 22 जून किसी भी साल के गर्म तरीन दिन होते हैं पाकिस्तान के अंदर, उन दिनों में यहाँ पर सर्दी महसूस की गई। बहुत सारी जगहों पर मौसम इतना ज़्यादा सर्द हो गया था कि कुछ लोगों को जैकेट्स पहनना पड़े। बहुत सारी सोशल मीडिया पर भी इस हवाले से हमने चीज़ें देखी हैं। लेकिन अब जो सैलाब आ रहे हैं, आज ख़ास तौर पर हमें उन पर बात करनी है। सैलाब पर हमें बात इसलिए करनी है कि इन सैलाबों ने बहुत सारे लोगों को बेघर कर दिया है। बहुत सारे जानवर जो हैं इस सैलाब की वजह से बह जाते हैं। बहुत सारे लोगों की ज़रिए माश जो है वो ख़त्म हो जाता है और बहुत सारी जगहों पर कीमती इंसानी जानें जो हैं वो भी इन सैलाबों की वजह से जा रही हैं। सिर्फ पाकिस्तान नहीं, इर्द गिर्द के दीगर ममालिक भी जो हैं वो भी मौसमियाती तब्दीलियों की जद में बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। आज हमने सोचा कि क्यों ना इसी टॉपिक पर बात की जाए, क्योंकि ये मौसमियाती तब्दीली है जो है ये हमें, आपको, हम सबको मुतासर कर रही है और आगे चलकर ज़्यादा मुतासर कर सकती। बिल्कुल जी, ये मौसमियाती तब्दीलियाँ बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकती हैं, लेकिन अभी भी कुछ कम ख़तरनाक साबित नहीं हो रही हैं। बहुत सारे ममालिक में बहुत ज़्यादा नुकसान इनकी वजह से बर्दाश्त करना पड़ रहा है। ये मनाजिर कुछ उन्हीं ममालिक के हम आपको दिखा रहे हैं। बांग्लादेश है, भारत है, इसके साथ साथ चीन है, अफ़गानिस्तान है, वहाँ भी हमने देखा है कि क्या सिचुएशन है। ये ज़रा आप देखें कि लोगों के घरों का सामान महफूज नहीं रहा है, लोगों की अपनी जानें, अपनी ज़िंदगियाँ महफूज नहीं रही हैं। और ये सब हो रहा है, क्यों हो रहा है? इन गैर मुतवक्के बारिशों की वजह से हो रहा है। और उसके बाद जिस तरह से सैलाब, ज़ाहिर है इतना सारा पानी बहुत सारे इलाकों में, बहुत सारे ममालिक के पास डैम्स नहीं हैं इनको ज़ख़ीरा करने के लिए, और बाज़ औक़ात इन बारिशों का रुख उन इलाकों की जानिब होता है जहाँ ये पानी स्टोर करना मुमकिन नहीं होता है। दरिया जो है वो बिखर जाते हैं और जब ये दरिया बिखरते हैं तो फिर ये आबादियों का रुख कर लेते हैं और आबादियों में किस तरह से तबाही मचाते हैं, ये कुछ मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं। अच्छा, कुछ अर्सा पहले नाज़रीन आपने भी देखा, हम भी ये जानते हैं कि बहुत सारी जगहों पर जंगलात के अंदर खुद ब खुद आग भड़कने का जो सिलसिला है और फिर उस आग के फैलते जाने का जो सिलसिला है वो बहुत ज़्यादा शुरू हो गया था। हमने अमेज़न के जंगलात में भी देखा कि कितनी बड़ी तबाही हुई। बिलियंस की तादाद में जानवर जो हैं वहाँ पर उनकी जानें चली गई थीं। अमेज़न के जंगलात की अगर हम बात करते हैं, उसके बाद भी दीगर ममालिक में, अमेरिका है, बहुत सारे यूरोपीय ममालिक हैं, वहाँ पर भी हमने देखा कि बहुत सारे जंगलात जो हैं उनमें आग लगती चली गई, फैलती चली गई और बहुत ज़्यादा नुकसान मचाती चली गई। हीट वेव, अभी कुछ रोज़ पहले हम आपको बता रहे थे, इसी शो के अंदर आपसे शेयर हमने किया था कि बहुत सारे यूरोपीय ममालिक जहाँ पर लोग आदी ही नहीं हैं इतनी सारी गर्मी के, वहाँ इतनी ज़्यादा हीट वेव हो गई है, वहाँ इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ गई है कि वहाँ के जो लोग हैं वो परेशान हो गए हैं, अपसेट हो गए हैं। और माहिरीन भी परेशान दिखाई देते हैं कि इस तरह की मौसमियाती तब्दीलियों से अब निमटने के लिए क्या किया जा सकता है। फ़ौरी तौर पर करना क्या है ये तो सबको मालूम है, लेकिन फ़ौरी तौर पर क्यों करना है, इसकी सबको फ़िक्र इसलिए लायक हो गई है क्योंकि किसी के भी इल्म में ये नहीं था कि ये मौसमियाती तब्दीलियाँ अपने नताइज इतनी जल्दी दिखाना शुरू कर देंगी। बहुत अरसे के बाद कहा जा रहा था कि आज से 10 साल के बाद शायद ये सिचुएशन हो रही होगी कि इस तरह के हालात हो जाएं कि गर्मियों में सर्दियाँ और सर्दियों में गर्मी होने लग जाए। लेकिन जो अंदाज़ा लगाया गया था वो अंदाज़े बहुत सारी जगहों पर बहुत ज़्यादा गलत साबित हुए हैं। बहुत सारी ऐसी जगह जहाँ नहीं सोचा जा रहा था कि इस मौसम में सर्दी हो सकती है, जैसा कि पाकिस्तान, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद, वहाँ जून के दिनों में भी और ख़ास तौर पर 20, 21, 22 की तारीख़ों में शदीद ठंड हो गई थी। अब ये मौसमियाती तब्दीली जो है ये ख़तरनाक तो हो चुकी है, इस ख़तरे से निमटना किस तरह से है, इसकी वजूहात क्या हैं, कुछ इस पर डिटेल्ड गुफ्तगू कर लेते हैं। डॉक्टर सरदार सरफराज साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, चीफ मेट्रोलॉजिस्ट हैं, कराची से मेरे साथ मौजूद हैं। वीडियो लिंक पर उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, बहुत नवाजिश वक्त आप निकाल रहे हैं। अच्छा सरदार साहब, पहले तो ज़रा हमें ये समझा दीजिएगा कि ये हो क्या रहा है।
یورپ جس کے بارے میں ہم سنتے تھے، بہت سارے ایسے ممالک جہاں ہم جانتے ہیں کہ موسم ہمیشہ بہت خوشگوار رہتا ہے، بہت بارشیں ہوا کرتی ہیں، وہاں کے لوگ تو بہت زیادہ گرمی کے عادی نہیں ہیں، وہاں اب ہم یہ سن رہے ہیں کہ ایک دم سے بہت گرمی پڑنا شروع ہو گئی ہے۔ میں نے، آپ نے، ہم لوگوں نے، پاکستانیوں نے کبھی ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ جون کے مہینے میں 21-22 تاریخ کو اتنی ساری ٹھنڈ جو ہے وہ کہیں سے نکل کر سامنے آ جائے گی۔ تو واٹس گوئنگ آن، ہو کیا رہا ہے، کیا ہے یہ موسمیاتی تبدیلی؟ اگر پلیز آپ ہمیں سمجھا سکیں ڈاکٹر صاحب۔ جی بہت شکریہ۔ دیکھیے جو یہاں جو ایکچولی پہلے مارچ سے ہی ایک طرح سے ہیٹ ویو چل رہی تھی پاکستان میں، کئی علاقوں میں آ گئی تھی، کراچی میں بھی، اور پھر پورے سندھ میں اور جنوبی پنجاب سے ہوتی ہوئی سینٹرل پنجاب تک ایٹ لیسٹ، اور ایون نارتھ پنجاب تک بعد میں مئی کے مہینے میں چلی گئی تھی۔ تو وہ بھی قبل از وقت تھی، اور اس کو جو کلائمیٹ چینج ایٹریبیوشن ایک طرح سے ہوتی ہے نا، کسی بھی ایونٹ کو کلائمیٹ چینج سے ایٹریبیوٹ کرنے کی جو لوگ اسٹڈی کرتے ہیں انٹرنیشنلی، تو انہوں نے اس ہماری ہیٹ ویو کو جو اتنی ارلی آئی تھی پاکستان کے اوپر اور پورے انڈیا پہ بھی اس علاقے میں، تو اس کو یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج کا ایک طرح سے وہ ہے، شخصانہ ہے، کہ پہلے اتنی ارلی ہیٹ ویو ہم نے دیکھی، اور پھر یہ جو جون میں ابھی ہوا یہ پری مونسون اسپیل اتنا زوردار اسپیل تھا۔ اس کی وجہ یہ رہی کہ ایک تو عربین سی سے موئسچر مسلسل ملتا رہا، اس کو جو لو پریشر ایریا بنا اس کو، اور پھر دوسرا یہ کہ ساتھ میں ایک بڑا اسٹرانگ ویسٹرلی سسٹم جو ویسٹ کی ہوائیں ہوتی ہیں وہ اتنا نیچے تک پینیٹریٹ کیا کہ بالکل سندھ ون تک، یعنی ایون کراچی تک پہ کل اس کے اثرات نظر آئے ہمیں۔ تو اس کی وجہ سے جو آپ کو یہ مطلب پرولانگ اسپیل تھا، یعنی پورا ہفتہ بھر تقریباً چلتا رہا، یہ بہت ہیوی بارش ہوئی، اور اس کے ساتھ یالہ باری ہوئی، اور ظاہر ہے جو اونچے پہاڑ ہوتے ہیں 7,000-8,000 فٹ سے جو اونچے، جن کی اونچائی ہوتی ہے سطح سمندر سے، تو وہاں پر ہوائیں زیادہ ٹھنڈی ہو کر وہ پھر برف کی شکل اختیار کر لی انہوں نے۔ اس وجہ سے یہ ساتھ میں یعنی یہ پرولانگ اسپیل رہا، ویسٹرلی انٹریکشن رہا اس کے عربین سی کی موئسٹ کرنٹ کے ساتھ، تو اس وجہ سے یہ آپ کو مطلب اس دوران میں ہی ایک طرح سے نا سرد موسم دیکھنے کو بھی ملا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب اس کے لیے جو اقدامات ہیں، ہم جانتے ہیں کہ بڑے جو ممالک ہیں ان کی بھی ایک بیٹھک ہوئی تھی اس سال کے اوائل میں بھی بالکل ہوئی تھی، اور لاسٹ ایئر بھی اس پر بہت زیادہ بات ہوئی کہ موسمیاتی تبدیلیوں پر اب جو بڑے ممالک ہیں، خاص طور پر جو امیر ممالک ہیں، ان کو غور کرنے کی ضرورت ہے، پیسہ اس طرف لگانے کی ضرورت ہے، نہ کہ جنگی یا جوہری ہتھیاروں کے اوپر، اور اس پر بہت سارے ممالک کا اتفاق بھی ہوا تھا۔ میں چاہوں گی ڈاکٹر سردار صاحب کہ ابھی ہم اگر فوکس صرف پاکستان پر کر لیں، ہمیں کیا اقدامات کرنے ہیں، اور ابھی تک ہم نے اقدامات کیے کیا ہیں، اور اگر ہم اقدامات نہیں کر پا رہے ہیں تو ریزنز کیا ہیں، کہاں پر کوئی مسائل ہیں کہ ہم کچھ کر نہیں پا رہے ہیں ان کا؟ دیکھیے اس میں جو اصل میں کلائمیٹ چینج کو کمبیٹ کرنے کے لیے نا ہر سال، جیسے آپ نے خود ہی ذکر کیا، کانفرنس آف پارٹیز کے نام سے ایک اجلاس ہوتا ہے دنیا بھر کے ممالک کا، اس میں 192 ممالک شریک ہوتے ہیں اور عہد کرتے ہیں، پلیج کرتے ہیں۔ مشہور ایگریمنٹ ہوا 2015 میں، جسے پیرس ایگریمنٹ کا نام دیا گیا، کہ اب ہم جو جتنی زہریلی گیسز کا اخراج ہو چکا اب اس کو کرٹیل کرنا چاہیے، اور اس کو کرٹیل یعنی کاربن ڈائی آکسائڈ، میتھین، نائٹرس آکسائڈ اور جتنی دوسری گیسز فضا میں ہم ڈپازٹ کر چکے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اتنی زیادہ ہیں کہ ان کے اثرات آنے والے صدیوں تک رہیں گے ایٹ لیسٹ، وہ کہتے ہیں ماہرین جو کلائمیٹ چینج کے ایکسپرٹس ہیں۔ پھر یہ کہ اب اس کو ایک طرح سے ایک تھریش ہولڈ انہوں نے رکھا کہ جی دنیا کا جو گلوبل ٹیمپریچر ہے جو 1.1 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھ چکا ہے پری انڈسٹریل ایرا کے مقابلے میں، تو اس کو 1.5 تک ایٹ لیسٹ 2050 کے آنے تک، یعنی اس صدی کے مڈ تک، یعنی اس کو 1.5 سے اوپر نہیں جانے دینا۔ تو اس کا تدارک اسی طرح کیا جا سکتا ہے کہ آپ کاربن ڈائی آکسائڈ اور دوسری زہریلی گیسز کا اخراج کم سے کم کریں۔ اب کم سے کم کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے میسو پلانٹیشن، اور اس کے لیے آپ آلٹرنیٹ انرجی پہ جائیں۔ سب سے بڑی جو سٹیپ ہے وہ یہی ہے، دنیا یہ کہتی ہے کہ جی جو کول سے آپ انرجی پروڈیوس کرتے ہیں، جو فوسل فیول گاڑیوں میں چلاتے ہیں، ایندھن اور آپ کی ٹرانسپورٹ میں اور اس میں، اس کو آلٹرنیٹ انرجی پہ، ان ساری چیزوں کو آپ یعنی ٹرانسپورٹ آپ کی الیکٹرک ہو جائے، اور آپ سولر انرجی، ونڈ انرجی، ٹائیڈل انرجی اور شیل گیس دریافت کر کے اس سے کوئی انرجی، اس طرح کی آلٹرنیٹ انرجی ریسورسز پہ ہم جائیں، اور کول سے انرجی پروڈیوس کرنے کا جو ہے، اور فوسل فیول سے اور گیس سے، اس سے زیادہ کاربن ڈائی آکسائڈ اور دوسری گیسز کا اخراج ہوتا ہے، تو کرٹیل کیا جائے۔ اب وہ پلیج تو کر لیتے ہیں ہر سال، لیکن یہ اس پر عمل درآمد کم ہوتا ہے۔
جی سردار صاحب، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ان اقدامات کو کرنے میں بھی وقت لگے گا اور اس کے بعد ان کے ریزلٹس آنے میں بھی بہت زیادہ وقت درکار ہے نا. لیکن وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان صاحبہ نے یہ فرمایا ہے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہ پاکستان میں اگست کے مہینے تک بارشیں جو ہیں وہ جاری رہ سکتی ہیں اور اتنی زیادہ بارشیں ہو سکتی ہیں خاص طور پر پنجاب میں اور سندھ کے اندر کہ 2010 جیسا جو فلڈ ہے، جو سیلاب کی صورتحال ہے، وہ خدا نخواستہ پاکستان کو دوبارہ دیکھنی پڑ سکتی ہے. آپ چیف میٹرولوجسٹ ہیں، کچھ بتا سکتے ہیں کس طرح سے یہ جو بارشوں کا سلسلہ ہے یہ جاری رہے گا؟ جس طرح سے شہری رحمان صاحبہ نے فرمایا ہے اسی طرح سے بہت زیادہ بارشیں ایکسپیکٹڈ ہیں اور واقعتاً اگست تک ہیں، اور اگر خدا نخواستہ ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پاکستان متحمل ہوگا اس ایسی سیلاب کی سامنا کرنے کے لیے، سنبھالنے کے لیے اس کو؟ سر سردار صاحب آواز آ رہی ہے آپ تک؟ کوشش کرتے ہیں جی سردار صاحب سے ہم دوبارہ سے رابطہ کر سکیں. سردار صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ سچویشن کیا ہے اور سچویشن کیا ہو سکتی ہے. بہرحال جی پروگرام میں ہم بات کر رہے تھے ایسی بارشوں کی جو متوقع نہیں تھیں ہو رہی ہیں، اور بتایا یہ بھی جا رہا ہے سردار صاحب بھی یہی بات کر کے، سردار سرفراز صاحب چیف میٹرولوجسٹ ہیں پاکستان میں، کراچی میں موجود ہوتے ہیں، بات کر رہے تھے. کہنا ان کا یہی تھا کہ آئندہ آنے والے مہینوں میں بھی اگست تک انفیکٹ بارشیں جو ہیں وہ بہت زیادہ ہو سکتی ہیں پاکستان کے مختلف علاقوں میں، سیلابی صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے. تو ہم سب کو اس سے نمٹنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. مختلف جو محکمے ہیں وہ بھی اس حوالے سے تیاری اپنی مکمل رکھے ہوئے ہیں. بہرحال جی پروگرام میں ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ ملیں گے اور خبریں بھی آپ سے شیئر کریں. ہمارے ساتھ رہیے. صبح کی پہلی کرن کے ساتھ پاکستانیوں کے نام آگاہی کا ایک پیغام. ملک کے نامور صحافیوں اور کالم نگاروں کی بہترین ٹیم، جن کا کام خبر کو صحیح زاویے سے پرکھنا اور بہترین انداز میں قارئین کو آگاہ کرنا ہے تاکہ قارئین کریں ہر نئی صبح کا آغاز پاکستان کے بہترین اردو اخبار روزنامہ نئی بات کے ساتھ. سیاست، حکومت، معیشت، عدالت، کھیل، شوبز، عالمی منظرنامہ، ٹیکنالوجی اور دلچسپ و عجیب خبروں کے ساتھ تمام بڑے شہروں سے بیک وقت شائع ہونے والا پاکستان کا معتبر ترین اخبار روزنامہ نئی بات. آج ہی اپنے اخبار فروش سے طلب کریں. سینئر صحافی زاہد فاروق ملک کی زیر ادارت جڑواں شہروں سے شائع ہونے والا پہلا مکمل مقامی اخبار روزنامہ میٹرو واچ کامیابی کے مسلسل 11 سال پورے کر رہا ہے. روزنامہ میٹرو واچ آپ کو نہ صرف مقامی، سیاسی، تجارتی، کھیلوں کی خبروں سے آگاہ رکھتا ہے بلکہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں بھی ترجیحی بنیادوں پر چھاپتا ہے. آج ہی اپنے ہاکر سے اپنی کاپی سبسکرائب کروائیں، جبکہ دور جدید کے عین تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ میٹرو واچ کو یوٹیوب، فیس بک، ٹویٹر سمیت اس کی ویب سائٹ www.metrovatch.com.pk پر بھی وزٹ کر سکتے ہیں. ویلکم بیک جی. پروگرام میں اب ہمیں بات کرنی ہے جی افغانستان کی، جہاں آپ جانتے ہیں کہ زلزلے نے بہت بری تباہی مچا رکھی ہے کا لفظ میں اس لیے استعمال کر رہی ہوں کہ اس تباہی پر ابھی تک ظاہر ہے کہیں پر بھی جب اتنی بڑی تعداد میں جانی نقصان ہو جاتا ہے زلزلے کی وجہ سے تو اس پر قابو پانے میں بہت سارے دن لگ جاتے ہیں. لیکن ایسا لگتا ہے کہ افغانستان کو شاید اس تباہی پر قابو پانے میں دن نہیں بلکہ مہینے لگ جائیں گے. اس لیے کیونکہ افغانستان ابھی تک اس میں تنہا ہی سب کچھ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. بہت سارے امدادی ادارے جو ہیں وہ کوششیں کر رہے ہیں، لیکن آپ جانتے ہیں کہ افغانستان کے اوپر بہت ساری پابندیاں بھی ابھی موجود ہیں، تو بہت ساری جگہوں پر امدادی اداروں کو بھی بہت سارے پرابلمز کا، مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیکن جی خاندانوں کے خاندان جو ہیں وہ منو مٹی تلے دب چکے ہیں. بہت سارے گھروں میں، جیسے کل بھی ہم پروگرام کے اندر بات کر رہے تھے کہ 20 سے بھی زیادہ لوگ جو ہیں ان کی جان چلی گئی ہے اس زلزلے کی وجہ سے. تودے گرنے سے، بہت ساری جگہوں پر اپنے مکان کے گر جانے سے، بہت ساری جگہوں پر زمین کے پھٹ جانے سے. یہ جی سچویشن ہے اس وقت جو افغانستان میں ہمیں دکھائی دے رہی ہے. آپ اس بچے کے، یہ جو بھی ہم نے تصویر آپ کو تھوڑی دیر پہلے دکھائی ہے، یہ جو پکچر بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں،
کیا آپ ان کے کرب کا، درد کا اندازہ کرنا میرا نہیں خیال کہ ہم میں سے کسی کے لیے بھی مشکل ہوگا. یہ بچہ معلوم نہیں کہ اس کے گھر میں کوئی بچہ ہے نہیں بچہ ہے، اس کے ماں باپ کہاں چلے گئے ہیں، اس کے بہن بھائی کہاں چلے گئے ہیں، اس کی فیملی کہاں چلی گئی ہے. یہ جو بچے ابھی تصویر میں آپ کو بیٹھے دکھائی دے رہے ہیں، انہیں یہ نہیں پتہ ہے کہ اب سے تھوڑی دیر میں ان کے لیے کوئی مدد لے کر آ رہا ہوگا. فوٹوگرافرز وہاں پر بہت سارے موجود ہیں، تصویریں لی جا رہی ہیں، دنیا کو بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ سچویشن ہے، لیکن اس سچویشن کو سنبھالنے کے لیے وہاں پر کوئی آتا ہوا دکھائی نہیں دیتا ہے. امریکہ جس کی وجہ سے افغانستان کا کتنا نقصان ہوا ہے، ارد گرد کے ممالک کا، خاص طور پر پاکستان کو کتنا نقصان اٹھانا پڑا ہے اس جنگ کے اندر، تو اندازہ کریں کہ خود افغانستان کا کتنا بڑا لاس ہوا ہوگا. اور اس کے بہت سارا ذکر جو ہے ہم پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر کرتے بھی رہے ہیں، دیگر میڈیا میں بھی اس کے بارے میں ذکر ہوتا رہا ہے. لیکن ہوا یہ کہ انہی دنوں میں جب افغانستان کے حوالے سے بہت زیادہ بات کی جا رہی تھی، انٹرنیشنل میڈیا میں بھی بات کی جا رہی تھی، انفیکٹ انہی دنوں میں یوکرین اور رشیا کی جنگ جو ہے وہ آپس میں چھڑ جاتی ہے، اور پھر وہ مسئلہ جس پر سے آہستہ آہستہ دنیا کی توجہ ہٹتی چلی جا رہی تھی بالکل نظر انداز ہو گیا. لیکن اب یہ توقع کی جا رہی ہے کہ زلزلے کے بعد شاید جو دنیا ہے، جو عالمی برادری ہے، وہ ایک بار پھر سے افغانستان کی طرف متوجہ ہوگی. تصاویر اس طرح کے سامنے آ رہی ہیں، یہ وہ ہیلی کاپٹرز ہیں جو طالبان کی عبوری حکومت خود سے ارینج کر رہی ہے لوگوں کو اسپتالوں میں پہنچانے کے لیے. لیکن کون سے اسپتالوں میں ناظرین؟ اگر وہاں کوئی اسپتال ارد گرد موجود ہیں، ویسے ارد گرد تو وہاں اسپتال نہیں ہیں، بہت دور دراز علاقوں میں وہاں پر اسپتال ہیں. لیکن کیا آپ جانتے ہیں ناظرین کہ ان اسپتالوں کے اندر ڈاکٹرز موجود نہیں ہیں؟ اگر کہیں کوئی ڈاکٹر موجود ہے تو وہاں پر طبی آلات موجود نہیں ہیں. اگر طبی آلات موجود ہیں تو وہاں پر ادویات موجود نہیں ہیں، سہولیات موجود نہیں ہیں، بیڈز موجود نہیں ہیں. وہ ساری چیزیں جو کسی بھی ایک زخمی کی ٹریٹمنٹ کے لیے ریکوائرڈ ہوتی ہیں وہ ان اسپتالوں کے اندر نہیں ہے. اور میں تو آپ کو یہ بھی بتا رہی ہوں کہ سرے سے وہاں بہت سارے علاقوں میں اسپتال ہی نہیں ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، ان کو دیکھ کر میری طرح آپ میں سے بھی بہت سارے لوگوں کو اپنے بچوں کے چہرے دکھائی دے رہے ہوں گے. تو اللہ کرے، ہم دعا گو ہیں، پاکستان تو مدد کر رہا ہے، عالمی برادری بھی جاگ جائے، اس سچویشن میں مدد کی جانی چاہیے. سیاست جو ہے ابھی فی الحال اس کو پس پشت ڈال دیا جانا چاہیے. انسانیت جو ہے پہلے اس کو دیکھا جانا چاہیے، اور انسانیت کا تقاضا یہی ہے کہ ساری چیزوں کو بھی بھلا کر ماضی میں کیا ہوا، ابھی کیا ہو رہا تھا چند روز پہلے، اور آئندہ کیا ہونا ہے افغانستان کے اندر، اس کو بھلا کر سیاسی میدان کو چھوڑ کر انسانی بنیادوں پر ان لوگوں کی مدد کی جائے. سچویشن کیا ہے؟ زخمی بہت سارے کرٹیکل تھے، ابھی جو ڈیتھ ٹول ہے اس میں کتنا اضافہ ہو چکا ہے، ساری چیزیں ہمارے پاس ایک رپورٹ میں ہیں. یہ رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں. افغانستان میں زلزلے سے متاثرہ علاقے میں زندہ بچ جانے والوں کی تلاش کے لیے ریسکیو کا کام جاری ہے. اس قدرتی آفت نے یہاں قیمتی جانیں نگل لی ہیں، وہیں زندہ
جی ہاں، 1998 کے بعد یہ بدترین زلزلہ قرار دیا جا رہا ہے جس نے افغانستان میں تباہی مچا رکھی ہے. بہت سارے ممالک اب آگے بڑھ رہے ہیں، گوکہ اس میں بہت دیر بھی ہو گئی ہے، لیکن ابھی امدادی کارروائیاں جو ہیں کہیں نہ کہیں ہمیں جاری دکھائی دیتی ہیں. گوکہ بہت دور دراز علاقے ہیں، پہنچنا بہت ساری جگہوں پر بھی پاسبل نہیں ہے، لیکن اس کو پاسبل بنائے جانے کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں. ان کوششوں سے ہم آپ کو آگاہ رکھیں گے، افغانستان کی صورتحال پر بات کرتے رہیں گے. ابھی ہم رخ کر رہے ہیں جی لندن کا، جہاں سیوریج کے پانی میں پولیو وائرس کی موجودگی کا انکشاف ہوا ہے، اور اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ لندن میں قومی سطح پر ایمرجنسی جو ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے. ناظرین، 2003 میں آپ کو بتائیں کہ برطانیہ جو ہے اس کو پولیو فری قرار دیا گیا تھا. یہاں اس کے بعد سے پولیو کو کوئی کبھی کیس بھی رپورٹ نہیں ہوا ہے، لیکن اب جہاں جب سیوریج سے نمونے لیے گئے ہیں تو پتہ یہ چلا ہے کہ یہاں ایک ایسا یہ کہہ لیں کہ وائرس موجود ہے پولیو کا، جو ایک شخص سے دوسرے تک پھیلنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے، متاثر کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ کوئی اتنا طاقتور وائرس نہیں ہے. لیکن ابھی جو تحقیق ہو رہی ہے، طبی ماہرین جو ہیں وہ اس بات پر غور کر رہے ہیں کہ یہ وائرس یہاں تک پہنچا کیسے ہے. ویسے دنیا میں بہت سے ممالک جو ہیں، بلکہ تقریباً تمام ہی ممالک جو ہیں پولیو فری قرار دیے جا چکے ہیں. تقریباً 2 سے 3 ممالک ایسے ہیں جن میں یہ وائرس ابھی بھی موجود ہے. اب تو برطانیہ میں بھی اس کی خبر آ چکی ہے کہ وہاں بھی سیوریج کے اندر یہ موجود ہے. لیکن یہ وائرس جو ہے یہ لندن کے سیوریج میں کیسے پہنچا، ابھی تک جو تحقیقات ہوئی ہے وہ کیا بتا رہی ہے، اور اب لندن کی صورتحال کیا ہے، اس بارے میں آپ کو ایک پیکیج دکھائیں گے. برطانوی دارالحکومت لندن کے سیوریج کے پانی میں پولیو وائرس کی موجودگی کی تصدیق ہوئی ہے. UK ہیلتھ سیکیورٹی ایجنسی کے مطابق رواں سال فروری میں نکاسی آب کے معمول کی نگرانی کے دوران مشرقی اور شمالی لندن میں ویکسین میں پائے جانے والے کمزور مگر زندہ پولیو وائرس کو دریافت کیا گیا تھا. مشرقی لندن کے سیوریج کے پانی سے ملنے والے پولیو وائرس کے نمونوں کی مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں، کیونکہ اس وائرس کی موجودگی کے باعث برطانیہ کا پولیو فری سٹیٹس خطرے میں پڑ گیا ہے. برطانوی دارالحکومت میں لوگوں کے درمیان پولیو وائرس کے پھیلاؤ کے شواہد دریافت ہونے پر قومی سطح پر ایمرجنسی کا نفاذ کیا گیا ہے. شہر میں جن بچوں کو حفاظتی ٹیکے نہیں لگائے گئے تھے، نیشنل ہیلتھ سروس 5 سال سے کم عمر کے بچوں کے والدین سے رابطہ کرے گی. UKHSA کے مشیر ڈاکٹر ونیسا نے بتایا کہ یہ کمزور پولیو وائرس پھیلنے کی صلاحیت رکھتا ہے، بالخصوص ایسی برادریوں میں جن میں ویکسینیشن کی شرح کم ہے. انہوں نے شہریوں سے اپیل کی کہ اگر آپ یا آپ کے بچوں کی پولیو ویکسینیشن اپ ٹو ڈیٹ نہیں تو فوری ویکسین کروا لیں. 2004 میں برطانیہ قطرے پھیلانے والی ویکسین سے انجیکشن کی طرف منتقل ہو گیا تھا. عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق برطانیہ میں 1984 میں پولیو کا آخری کیس رپورٹ ہوا تھا، جس کے بعد 2003 میں برطانیہ کو مکمل طور پر پولیو فری قرار دیا گیا تھا. برطانوی حکام کا ماننا ہے کہ وائرس کا پھیلاؤ کسی ایسے فرد سے شروع ہوگا جو کسی ایسے ملک سے برطانیہ واپس آیا ہوگا جہاں اسے پولیو ویکسین کے قطرے پلائے گئے ہوں گے. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس ایڈہانم کا کہنا ہے کہ ہیلتھ ایجنسی برطانیہ کے ساتھ تعاون کر کے کام کر رہی ہے. پولیو کے خاتمے کے لیے اس کی نگرانی، ویکسینیشن اور سرمایہ کاری اہم ہے. رپورٹ میں بتایا گیا کہ پولیو بنیادی طور پر فضلے کی آلودگی سے پھیلتا ہے، جس کے نتیجے میں دنیا بھر میں سالانہ ہزاروں بچے زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں، جبکہ ہزاروں معذوری کا شکار ہو جاتے ہیں. ابتدائی طور پر اس کا کوئی علاج نہیں ہے، لیکن ویکسینیشن نے دنیا کو جنگلی یا قدرتی طور پر ہونے والی اس بیماری کے خاتمے کے قریب پہنچا دیا ہے. ہیلتھ ایجنسی کا کہنا ہے کہ اس سے عام طور پر سالانہ 1 سے 3 کے درمیان سیوریج میں پولیو وائرس کے نمونے ملتے ہیں، جو کہ پہلے نہ ہونے کے برابر تھے. پولیو وائرس ہاتھوں کی ناقص صفائی، پانی اور غذائی آلودگی سے پھیلتا ہے، مگر کبھی کبھار کھانسی اور چھینکوں سے بھی ایک دوسرے میں منتقل ہو جاتا ہے. پولیو وائرس کا عالمی سطح پر ان ممالک میں خطرہ ہے جہاں حفاظتی ٹیکوں کی پہنچ کم ہے، جس کی وجہ سے یہ وائرس پھیلنے کا سبب بن سکتا ہے. یوکرین اور اسرائیل میں بھی حال ہی میں اس وائرس کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. نائجیریا اور یمن جیسے ممالک میں یہ وبا زیادہ عام ہے. جنگلی پولیو وائرس کی قسم پاکستان میں بھی موجود ہے. رواں سال ملاوی اور موزمبیق میں پولیو وائرس کے پھیلنے کی اطلاع ملی ہے جو باہر سے آیا. اس کے علاوہ افغانستان، متحدہ عرب امارات، نائجیریا، سوڈان اور ایتھوپیا بھی پولیو فری سٹیٹس حاصل نہیں کر سکے.
बिल्कुल जी, ये ख़तरात मंडरा रहे हैं। वायरस जो है उसकी मौजूदगी का पता चल चुका है, तहकीकात की जा रही हैं। मज़ीद जो खबरें शामिल आए हमारे सामने आएंगी, यकीनन हम आपको आगाह करते रहेंगे। अभी हम आपको लेकर चल रहे हैं अमेरिका, जहां आप जानते हैं कि महंगाई जो है वो 40 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुकी है। लेकिन ऐसे में जो बाइडन जो हैं उन्होंने एक इंतहाई अहम मुतालिबा कर दिया है। मुतालिबा उन्होंने किया कांग्रेस से, और मुतालिबा उन्होंने क्या किया है जी? मुतालिबा उनका है कि गैस पर आयद जो टैक्स है उस टैक्स को ख़त्म कर दिया जाए, आवाम को रिलीफ दिया जाए। अब इस पर अपने जो उनके पार्टी के अरकान हैं उनकी जानिब से तो उन पर तनकीद हो ही रही है, लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है क्योंकि इलेक्शंस जो हैं वो सर पर पहुंच चुके हैं, मिड टर्म इलेक्शंस, और उसमें अपनी जीत को यकीनी बनाने के लिए जो बाइडन ऐसे इक़दाम कर रहे हैं, ये बहुत सारे माहिरीन की जानिब से भी वहाँ पर कहा जा रहा है। कहना उनका ये है कि अमरीकी आवाम को रिलीफ देने के बहाने जो बाइडन जो हैं वो अपने सियासी मसले का हल ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। अब असल सूरत हाल क्या है, कितना रिलीफ मिलेगा आवाम को, अमेरिकी आवाम को, अगर ये टैक्स जो है इसको बिल्कुल मुअत्तल कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है, क्योंकि उन्होंने 3 महीने के लिए इसको मुअत्तल करने का कहा है। तो इस 3 महीने का कहने के पीछे क्या वजह है? कि वाक़ईतन वजह जो है वो सिर्फ और सिर्फ मिड टर्म इलेक्शंस हैं। ये सारी सिचुएशन, ये सारी चीज़ें इस रिपोर्ट। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने गैस और डीजल पर लगे टैक्सों को 3 माह के लिए मुअत्तल करने की कांग्रेस से दरखास्त कर दी है। सदर बाइडन की तरफ से ये मुतालबा सामने आने पर उनकी अपनी जमात के बाज़रकान ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, जबकि कांग्रेस की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने कहा है कि वो देखेंगी कि इस बात को कांग्रेस में हिमायत मिल सकती है कि नहीं। सदर बाइडन ने कांग्रेस से टैक्स मुअत्तली के साथ रियासतों और सनअती शोबों को भी इस हवाले से अवाम को रिलीफ देने के लिए कहा है। उन्होंने इस तनाजुर में तवानाई की सनत को भी तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि उनकी तरजीह सिर्फ मुनाफा कमाना है। अपनी तकरीर में सदर ने तवानाई के शोबे में कीमतों के बढ़ने को रूस के यूक्रेन पर हमले से भी जोड़ते हुए उसे आजादी और जमहूरियत के दिफा की कीमत करार दिया। सदर बाइडन का मानना है कि 3 माह के लिए टैक्स मुअत्तल करने से सारिफीन को दरपेश तकलीफ का पूरा अजाला तो नहीं हो सकेगा, लेकिन ये उनके लिए एक बड़ी मदद जरूर होगी। अमेरिकी सदर ने इस बात पर जोर दिया कि वो इस सिलसिले में बराह रास्त इख्तियार नहीं रखते, लेकिन वो अपनी पोजीशन का इस्तेमाल करते हुए अपने हिस्से का काम कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि कांग्रेस, अमेरिकी रियासतें और सनत भी अपने हिस्से का काम करें। इस वक्त अमेरिका भर में गैस की कीमत फी गैलन $5 है। गैस पर फेडरल टैक्स 18.4 सेंट फी गैलन के हिसाब से आयद है, जबकि डीजल पर 24.4 सेंट फी गैलन टैक्स आयद है। अगर सारिफीन को सहूलत दी जाती है तो उनकी 3.6% तक की बचत हो सकती है। अमेरिका में महंगाई 40 साल की बुलंद तरीन सतह पर है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सदर बाइडन के 2 साल इक़्तिदार के दौरान महंगाई में मुसलसल इजाफे के बायस उनकी मकबूलियत में मुसलसल कमी देखने में आ रही है। मुल्क में नवंबर के महीने में वुस्त-मुद्दती इंतखाबात होने जा रहे हैं। इस तनाजुर में मुआशी माहिरीन इस इक़दाम को शक की निगाह से देख रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक अवाम को रिलीफ मिलना न मिलना अलग बात है, लेकिन इलेक्शन के करीब ऐसा इक़दाम करना ये जाहिर कर रहा है कि अमरीकी सदर अपनी साख में बेहतरी के लिए ऐसा कर रहे हैं। 2008 में बराक ओबामा भी अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान गैस टैक्सेस में छूट देने की ऐसी कोशिश को एक चाल करार दे चुके हैं। ऐसे सूरत में ऑयल कंपनियां टैक्स छूट के बाद अपनी कीमतें बढ़ा भी सकती हैं। नतीजतन तेल की कीमत सारिफ के लिए अमलन वही हो जाएगी। अमेरिका में क्या सूरत हाल है, रिपोर्ट आप देख रहे थे। अब कुछ बात कर लेते हैं रूस की जानिब से मगरबी ममालिक को गैस सप्लाई बंद किए जाने के बाद जो सिचुएशन क्रिएट हो रही है उस पर बताना हमें आपको यह है कि अफ्रीकी ममालिक जो हैं इस सूरत हाल के बाद ख़ास से मुतहरक दिखाई देते हैं। नाइजीरिया है, नाइजर है और अल्जीरिया है, जिन्होंने इस सूरत हाल से फ़ायदा उठाने का सोच लिया है और बरसों पुराना ट्रांस सहारा गैस पाइपलाइन का जो मंसूबा है उसको हतमी शक्ल देने के लिए दोबारा से कोशिशें शुरू कर दी गई हैं। अब अगर ये मंसूबा शुरू हो जाता है, इससे यूरोपियन ममालिक को गैस की सप्लाई शुरू हो जाती है अफ्रीका से, तो इससे इन 3 ममालिक को, इनकी मईशत को कितना बड़ा सहारा मिल सकता है। इनफैक्ट ये मंसूबा है क्या, और फिर गैस पाइपलाइन जो है ये यूरोप तक कैसे पहुंचेगी, इस पर कितनी ज़्यादा लागत आ सकती है और ये सारा सरमाया आएगा कहाँ से, क्या इन 3 ममालिक के पास ये सरमाया मौजूद है या कुछ और सोचा जा रहा है, ये सारी चीज़ें आपको इस पैकेज में दिखाते हैं। यूरोप तक गैस पहुंचाने के मंसूबे को शुरू करने के लिए 3 अफ्रीकी ममालिक नाइजीरिया, अल्जीरिया और नाइजर ने मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने का फैसला कर लिया। 3 ममालिक के वज़ीर तवानाई ने
नाइजीरिया की दारुल हुकूमत अबूजा में 2 रोजा मुलाकात की। वज़रा ने इस मंसूबे को कम से कम वक्त में मुकम्मल करने और तकनीकी मुतालियात के आगाज के जरिए पहला कदम उठाने का अहद किया। मंसूबे को हतमी शक्ल देने के लिए तीनों मुल्कों ने खुसूसी टास्क फोर्स कायम कर दी है। एक अंदाजे के मुताबिक ट्रांस सहारन गैस पाइपलाइन नामी इस मंसूबे पर $13 बिलियन से ज्यादा लागत आएगी। इस पाइपलाइन के जरिए यूरोप को सालाना 30 बिलियन क्यूबिक मीटर तक गैस सप्लाई भेजी जा सकेगी। 4128 किलोमीटर तवील पाइपलाइन नाइजीरिया के इलाके वारी से शुरू होते हुई नाइजर से गुजरेगी और इसे अलजायर के हासिर अमेल गैस मरकज से जोड़ देगी, जहां से फिर बहर रूम के साहिल से ये गैस पाइपलाइन के जरिए यूरोपीय मंडियों तक पहुंचेगी। इस मंसूबे का ख्याल पहली बार 40 साल कबल पेश किया गया था, जिसके बाद 2002 में अलजायर और नाइजीरिया ने पाइपलाइन के लिए मुफाहमत की एक याददाश्त पर दस्तखत किए थे। लेकिन नाइजीरिया के तेल के शोबे में इस्लाहात के कानून पेट्रोलियम इंडस्ट्री बिल की मंजूरी में ताखिर की वजह से इसने सिर्फ महदूद पेशरफ्त की। 2009 में तीनों ममालिक ने इस मामले पर एक मुआहदा भी किया, लेकिन कई रुकावटों के बाद मजीद पेशरफ्त न हो सकी। इस मंसूबे की बहाली की बातचीत एक स्ट्रेटजिक वक्त पर हुई है, क्योंकि यूक्रेन पर हमले के बाद यूरोपीय यूनियन रूसी गैस सप्लाई मुअत्तल होने के बाद मुतबादिल ज़राए तलाश कर रहा है। ट्रांस सहारन गैस पाइपलाइन यूरोप को इन अफ्रीकी ममालिक के गैस के अहम ज़खायर को बराह रास्त इस्तेमाल करने के काबिल बनाएगी। इस तरह तवानाई के मौजूदा बहरान के तनाजुर में यूरोप को एक मुतबादिल जरिया मिलेगा, तो वहीं ये मंसूबा अफ्रीकी गैस की मंडियों के लिए आमदनी के अहम जराए पैदा करेगा। रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते जरूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। सऊदी अरब के शहर जद्दा में होने वाले जद्दा सीजन 2022 नामी मेगा इवेंट ने सऊदी शहरियों के लिए 74,000 नौकरियां पैदा की। 2 मई को शुरू होने वाले इस इवेंट का हिस्सा बनने के लिए दुनिया भर से लाखों सयाहों ने सऊदीया का रुख किया। जद्दा सीजन 2022 के डायरेक्टर जनरल का कहना है कि सीजन के दूसरे एडिशन ने नौजवानों के लिए रोजगार के मौके में इजाफा किया है और सऊदी मुआशरे में एक मौसर इक्तिसादी और सकाफती तहरीक पैदा की है, जबकि मुल्क में सरमायाकारी के मौके भी बढ़ा दिए हैं। ये मेगा इवेंट 30 जून को इख्तिताम पजीर होगा। ऑस्ट्रेलिया में स्कार्फ पहनने वाली पहली मुसलमान खातून पार्लियामेंट की रुकन मुंतखब हो गई हैं। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया के मुताबिक सेनेट के लिए मुंतखब होने वाली लेबर पार्टी की फातिमा पैमान ने मगरबी ऑस्ट्रेलिया की नशिस्त पर कामयाबी हासिल की है। अफगान नजात और तारिकी वतन 27 साल फातिमा पैमान 8 साल की उम्र में वालिदैन के साथ ऑस्ट्रेलिया हिजरत करके आई थी। फातिमा का कहना है कि एक नए फरीजे के लिए मुंतखब होने पर उन्हें फख्र है। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म और नायब वज़ीर आज़म ने फातिमा पैमान को कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। मदीना मुनव्वरा में 10 रोजा किताब मेला जारी है, जिसमें 13 ममालिक के 200 से ज्यादा इशाती इदारों की जानिब से स्टॉल्स लगाए गए हैं। मेले में दुनिया की मुताद्दिद जबानों में शाया किए गए 60,000 से ज्यादा मौज़ूआत पर किताबें रखी गई हैं। कुतुब बीनी के शौकीन मर्द व खवातीन और बच्चे इस मेले में भरपूर शिरकत कर रहे हैं और अपनी पसंद की किताबें खरीद रही हैं। किताब मेले में माहिर खत्तात और ख्यालात को तस्वीरी रंग देने वाले आर्टिस्ट भी लोगों की तवज्जो का मरकज बने हुए हैं। चीन के साइंसदानों ने चांद पर पानी मौजूद होने की तस्दीक कर दी है। चीनी साइंसदानों ने चांद की चट्टानों में पानी की निशानदही की है। साइंसदानों का कहना है कि चांद की सतह पर उतरने वाली गाड़ी की जमा करदा चट्टानी नमूनों से ये तहकीक सामने आई है। नेचर कम्युनिकेशन जरीदे की नए मुकाले में बताया गया है कि ये चांद गाड़ी दिसंबर 2020 में चांद पर उतरी थी और वहाँ उसने मट्टी और चट्टानी टुकड़ों को जमा किया। रिपोर्ट में कहा गया कि टेलीस्कोपिक और सैटेलाइट मुशाहिदे से ये साबित होता है कि चांद पर पानी चट्टानों में हाइड्रोक्सिल की शक्ल में पाया जाता है।